اور آسین یہاں پر آپ کو بتائیں کہ قبائلی علاقوں میں صوبائی اسمبلی کا الیکشن اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں کی شرکت اس بات کا ثبوت ہے کہ سابقہ فاٹا میں امن قائم ہو گیا ہے. اسی پر رپورٹ کریں گے سائم عباسی. نتائج سے قطع نظر یہ بات بڑی خوشائن ہے کہ سابقہ فاٹا کی عوام بھی قومی دائرے میں شامل ہو گئے. فاٹا کی 70 سالہ تاریخ میں وہاں کی عوام کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ بھی ملک کے دیگر شہریوں کی طرح برابر کے حقوق رکھتے ہیں. اب فاٹا کے لوگ بھی اپنے حقوق کی آواز صوبائی اسمبلی میں اٹھا سکیں گے. کے پی کے کے عوام نے فاٹا اور ان کے صوبے سے انضمام کو خوش دلی سے قبول کیا ہے. انشاءاللہ ہم بہت خوش ہیں بھائی صاحب, جب فاٹا والا کے الیکشن ہو رہا ہے انشاءاللہ بڑی خوشی ہے جب فاٹا والوں کے اپنا حق مل رہا ہے. اس حوالے سے اللہ کے بڑے کرم میں جو پہلا بار یہ الیکشن ہے اس سے ہمیں بڑا خوشی ہو رہا ہے اور اس وقت حکومت سے بھی ہم بڑی خوش ہیں. اس وقت ہمارے الحمدللہ پہلے بہت ساری حکومتیں گئے ہوئے لیکن ابھی تک ہمارے علاقے میں کوئی الیکشن صبح ہی نہیں ہوئے. فرسٹ ٹائم ہے جو پاٹا میں جو ہے الیکشن ہو رہا ہے اور لوگوں کو اپنے نمائندے مل رہے ہیں, حقوق ان کو مل رہے تو بہت خوشی کی بات ہے. میں سارے پاٹا والوں کو اور جہاں پہ وہ لوگ رہ رہے ہیں میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا اقدام ہے, پہلی بار یہ انتخابات ہو رہے ہمارے علاقے میں سابقہ پاٹا میں. تو جب یہ انتخابات ہو جائے صوبائی تو وہاں کے عوام کو حقوق مل جائیں گے اور یہ ایک اچھا طریقہ کار ہے, بہت اچھا ہوا یہ. الحمدللہ ہم پاٹا کے الیکشن سے بہت خوش ہے کہ پہلی بار الیکشن ہو رہے صوبائی اسمبلی کی, اس سے بہت خوش ہے. فاٹا کی عوام کو ان کے حقوق دلوانے کے لیے پاک فوج کا کردار بھی قابل ستائش ہے. قبائلی علاقوں میں صوبائی اسمبلی کا الیکشن دور رس نتائج کا حامل ہے. کیمرامین وکاس چودھری کے ساتھ سائم عباسی, روز نیوز, اسلام آباد.